السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ محرم الحرام جو اسلامی تاریخ کا یا اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے، وہ ماتم کا مہینہ ہے، وہ سوگ اور غم کا مہینہ ہے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر غم اور ماتم کرنے کا مہینہ ہے، اور ان کی شہادت کی وجہ سے اس مہینے کی شان اور مقام اللہ نے بڑھا دی۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں، کیا یہ حقیقت ہے؟ نہیں، یہ حقیقت نہیں ہے۔ میں ہرگز یہ نہیں بتا رہا ہوں کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کوئی معمولی شہادت ہے، بلکہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اسلامی تاریخ کی عظیم ترین شہادت ہے، اور اسلامی تاریخ اور ہسٹری کی عظیم ترین قربانی ہے۔ لیکن یہ بھی نہیں ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی وجہ سے محرم کی حرمت، محرم کی شان، محرم کا مقام اور محرم کی عظمت اللہ تعالیٰ نے بڑھائی ہو، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے محرم کی شان کو، محرم کے مقام کو اور اس کے احترام کو اس وقت بیان فرمایا جب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید بھی نہیں ہوئے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ محرم کا مہینہ پہلے سے بڑا ہے، محرم کے مہینے کی عظمت اور احترام پہلے سے بڑی ہے۔ یہ تو اس میں شہید ہو گئے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی، اس لیے اس مہینے کو تاریخ اسلام سے بھی ایک گہرا رشتہ جڑ گیا ہے، ورنہ اس کا احترام تو بہت پہلے سے بڑا ہے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کے احترام اور اس کی شان اور مقام کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ رمضان المبارک کے بعد باقی 11 مہینوں میں روزہ رکھنے کا سب سے زیادہ ثواب محرم میں ملتا ہے، اور محرم کی 10 تاریخ کو ملتا ہے۔ جو بندہ محرم کی 10 تاریخ کا روزہ رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ایک سال کے چھوٹے گناہ معاف فرما دیتا ہے، اور حضور نے فرمایا کہ 10 تاریخ کے روزے کے ساتھ اس کو 9 یا 11 کا ایک روزہ اور ملا لینا چاہیے۔ یعنی یوم عاشورہ کے روزے کی فضیلت یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ یہ تو پہلے سے ہی ہے۔ اس لیے یہ ذہن سے نکالنا چاہیے، اور جو صحیح دین ہے اس پر سمجھ کر اس کو اس پر عمل کرنا چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل ترین روزے رمضان کے بعد ماہ محرم کے ہیں۔ سمجھ آئی؟ اور یہ بات حضور نے کب کہی ہے؟ جب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید نہیں ہوئے تھے، اس وقت حضور محرم کے روزوں کو سب سے اعلیٰ بتا رہے ہیں رمضان کے بعد، اور روزوں کا اعلیٰ ہونا یہ اس مہینے کے عظیم شان اور برتر اور عالی مقام ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ اور آپ نے یہ بھی فرمایا فرض نماز کے بعد افضل ترین نماز رات کی نماز ہے، یعنی نماز تہجد۔ اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، آپ نے فرمایا جو شخص یوم عرفہ کا روزہ رکھے گا تو اس کو 2 سال کے صغیر گناہ معاف ہوں گے، اور جو شخص محرم کے مہینے میں 1 روزہ رکھے گا اس کو ہر روزے کے بدلے میں 30 روزوں کا ثواب ملے گا۔ تو یہ محرم کے روزوں کی فضیلت ہے، یہ محرم کے روزوں کی شان اور مقام ہے۔ اس لیے ہمیں اپنی بساط کے مطابق محرم کے مہینے میں روزوں کی کثرت کرنی چاہیے، اور خصوصاً عاشورہ اور اس کے ساتھ ایک دن آگے پیچھے کے روزے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کا روزہ رکھا اور یوں فرمایا کہ اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو میں اس کے ساتھ اس ایک آگے یا پیچھے کا روزہ اور رکھوں گا، اس لیے کہ عاشورہ کا روزہ حضور کے زمانے میں یہودی بھی رکھا کرتے تھے 10 محرم الحرام کا۔ حضور نے ان کی مشابہت سے بچنے کے لیے یہ فرمایا کہ ہم ان کے جیسا نہیں کریں گے، بلکہ ان سے اپنے آپ کو ممتاز اور الگ دکھلانے کے لیے ہم 1 کے بجائے 2 روزے رکھیں گے۔ اس لیے میرے بھائیوں اور پیاری بہنوں، محرم الحرام کی شان بڑی نرالی ہے، یہ ماتم اور سوگ کا مہینہ نہیں ہے، اور شہادت تو ویسے بھی سوگ اور ماتم کی چیز نہیں ہے۔ شہادت تو اللہ کی جانب سے اعزاز، اللہ کی جانب سے ایک بڑا مقام اور عہدہ اور منصب ملنا ہے،
और उस पर आप सोग मनाएं। इसलिए शहादत ये मुहर्रम का महीना सोग का नहीं, इबादात में ज्यादती का है, गुनाहों से बचने का है, तौबा और इस्तिगफार का है। तो रोज़े कसरत से रखें, गुनाहों से अपने आप को बचाएं, अपनी इबादात में इजाफा करें और खूब अल्लाह ताला के जिक्र फिक्र के साथ इस वक्त को गुजारें। अल्लाह मुझे भी तौफीक नसीब फरमाएं और आपको भी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।